ट्रस्ट डेफिसिट ही बेसिक इशू है। शाह साहब, आप लोगों ने वैसे ही जरदारी साहब की सर्विसेज मुफाहमत के हवाले से ऑफर कर दी है, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जुमे को आप लोग मुलाकात भी कर रहे हैं, तो ये ट्रस्ट रीबिल्ड करने के लिए कोई बात होगी, मुज़ाकरात के हवाले से कन्विंस करने की कोशिश करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? देखें, इस वक्त अब मुख्तलिफ राय आ जाते हैं ना। असल इशू ये है कि पीटीआई के जो हमारे दोस्त हैं उनके पास वो इख्तियार नहीं है कि वो कोई हतमी बात कर सकें। ज़ाहिर है खान साहब जो कहेंगे वो उसी को फॉलो करते हैं और फिर वहाँ पे उनका मिलना भी कुछ मुश्किल है या जो भी सिलसिला है, ना ही उन्होंने किसी को इख्तियार दिया है। जो भी कमेटी बनती है वो भी कोई इतनी बाइख्तियार नहीं होती। और फिर अजीब व गरीब जो सोच है ना, वो भी इसमें रुकावट है। वो अजीब व गरीब सोच क्या है? मिसाल कल अगर राना साहब, सनाउल्लाह साहब ने कहा, वो एक सीनियर पॉलिटिकल वर्कर हैं और सीनियर हैं, और उन्होंने जो बात की उसमें सेंस है कि भाई सबको मिलकर बैठना होगा। और ये बात उन्होंने पहली दफ़ा भी नहीं की, उससे पहले भी PMLN की लीडरशिप की तरफ से बात हुई है, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप की तरफ से बात हुई है, दीगर पॉलिटिकल तरफ से भी ये बात आई है कि मिलकर बैठना चाहिए, बातचीत होनी चाहिए। लेकिन हमेशा कहाँ से आता है कि जो आप जिक्र कर रही हैं खान साहब की तरफ से कि जी वहाँ से ही रुकावट आती है कि जी इससे बात नहीं करनी, उससे करेंगे, फिर आता है उनसे भी नहीं करनी। तो ये इशू जो हैं ये इसमें हाइल हैं। और अब फिर दोबारा मैं अब सोशल मीडिया, आपके नेशनल मीडिया पे भी सुनते हैं, आपके प्रोग्राम भी हम देखते हैं, डायरेक्ट ना देख सकते हैं तो रिपीट टेलीकास्ट में देख लेते हैं, तो उसमें भी बड़ी अजीब व गरीब बातें सुनने को आई हैं कि जी अब ये जो मुफाहमत है या ये जो बैठना है ये गवर्नमेंट की बड़ी मजबूरी है। लेकिन मैं भी एक सियासी वर्कर हूँ, मैं समझता हूँ कि ये एक सियासी विल तो हो सकती है गवर्नमेंट की, या हम भी अगर कहते हैं, पीपल्स पार्टी भी कहते हैं, लेकिन मजबूरी नहीं है कि कहा जाए कि जी वो बस हुकूमत को बड़ा वो ख़तरा हो गया है या कोई बड़ा मसला हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। और ये ही इस किस्म की बातें ख़ास तौर पर हमें जो एक बड़ा सीनियर कैडर है पीटीआई का, सीरियस लोग हैं, उनके लिए बड़ा एहतराम है। लेकिन कुछ लोग अजीब व गरीब बातें करते हैं, या फिर कुछ व्लॉगर्स हैं जो यहाँ बैठे हैं या बाहर बैठे हैं, वो इस तरह की कहानी पेश करते हैं कि भाई ये हुकूमत आज गई या कल गई, और अजीब किस्म का क्योस जो है ना वो क्रिएट करते हैं। मिसाल आपने देखा कुछ दिन फील्ड मार्शल का नोटिफिकेशन लेट हुआ तो अजीब व गरीब बातें की गई। वो तो लेकिन शाह साहब, गवर्नमेंट के लिए तो सिर्फ एक ही खतरा हो सकता है ना, और वो ये खतरा है कि आप लोग अगर साथ छोड़ दें, तो जब तक आप लोग साथ हैं तब तक तो हुकूमत के लिए कोई खतरा नहीं है। तो यानी आप ये आपकी बात से अखज़ किया जाए कि आप लोगों का भी वो जो लंबी इनिंग्स है सादिक साहब कह रहे थे वो खेलने का इरादा है गवर्नमेंट के साथ, ये PMLN के साथ? देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मजबूरी क्या है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मजबूरी है पाकिस्तान, जमहूरियत और अवाम। हमें सेनेटर अफनान साहब मेरे बड़े मोहतरम हैं, मेरे लिए मुझे बड़ा इनका एहतराम है, लेकिन हम अगर इनका सपोर्ट कर रहे हैं तो पाकिस्तान के लिए, जमहूरियत के लिए। PDM में हम साथ थे, जब इलेक्शन हुई हमारे ख़िलाफ़ तो सिंध में जहाँ हमारा ज़्यादा स्टेक है वहाँ पे आकर इन्होंने हमें टफ टाइम देने की कोशिश की। PMLN ने तो यहाँ पे आके इत्तेहाद कर लिया MQM के साथ, GDA के साथ, JUIF के साथ, सबको मिला लिया हमारे ख़िलाफ़। और लेकिन हम अगर इनके साथ जब इनकी गवर्नमेंट की फॉर्मेशन में सपोर्ट की, उसकी वजह क्या थी कि अगर पीपल्स पार्टी अपना रोल अदा ना करती तो एक बहरान था पार्लियामेंट का, दोबारा इलेक्शन की तरफ जाया जाता, फिर वो इलेक्शन 90 दिन में होते हैं, 60 दिन में होते हैं, ये किसने देखा था? लेकिन शिकवा अभी भी है शाह साहब, आपकी बातों से लग रहा है कि शिकवा पुराना है, कहीं ऐसा ना हो कि कोई ऐसा टाइम आए कि यू स्ट्राइक बैक। देखिए, लेकिन अब क्या मजबूरी है? अब पाकिस्तान एक बेहतर सिमत पे जा रहा है ना, सही। जो PTI की वजह से डिफॉल्ट की तरफ हम जा रहे थे, अब हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। बैन-अक़वामी तौर पर हम तना हो गए थे, आज हम सबके आंखों का तारा हो गए हैं। अमेरिका आज कह रहा है कि पाकिस्तान विनर है, इंडिया लूजर है। हमारे चाइना के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, ईरान के साथ, गल्फ के साथ, टर्की के साथ, दीगर वेस्ट के साथ। तो ये एक बेहतरी की तरफ जब पाकिस्तान जा रहा है तो पीपल्स पार्टी कभी भी कोई ऐसा काम नहीं करेगी जो पाकिस्तान की। अच्छा, मैं सैन साहब की तरफ जाती हूँ, लेकिन शफी साहब से हमारा राब्ता दोबारा बहाल हुआ है। शफी साहब,
ایک ہی بڑا ہے ان 5 بڑوں میں سے جس کی طرف سے مسئلہ ہو سکتا ہے گفتگو کے حوالے سے، بات چیت کے حوالے سے، اور وہ ہے عمران خان صاحب، کیونکہ زرداری صاحب بھی تیار ہیں، نواز شریف صاحب بھی تیار ہیں، شہباز شریف صاحب بھی تیار ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی کل رانا صاحب کہہ رہے تھے کہ جب ہم بیٹھیں گے تو ایسی بات نہیں ہے کہ ہم اسٹیبلشمنٹ سے پوچھے بغیر پرائم منسٹر صاحب اس طرح کی کوئی آئیڈیا فلوٹ کر رہے ہو مفاہمت کا یا مذاکرات کا، تو آپ اپنے بڑے کو منانے کو تیار ہو جائیں گے شفیع صاحب، یا وہاں سے ایشو آئے گا؟ کچھ ٹرسٹ ڈیفیسٹ بڑا ہے؟ جہاں تک شہباز شریف کی بات ہے، نواز شریف صاحب کی بات ہے یا زرداری صاحب کی بات ہے جی، تو یہ فرما بردار بچے ہیں، ان کی سے نہیں ہے، ان کو جو کہا جائے گا یہ اسی طرح ہی کریں گے، یہ وہ کہیں گے بیٹھ جائیں یہ بیٹھ جائیں گے، وہ کہیں گے اٹھ جائیں تو یہ اٹھ جائیں گے، کیونکہ ان کی کوئی وقت نہیں ہے، یہ فارم 47 کی حکومت ہے، ان کو بھرتی کیا گیا ہے۔ اور جہاں تک عمران خان صاحب کی بات ہے تو دیکھیں ہم سیاسی پارٹی ہیں، ہم بات چیت پہ بلیف رکھتے ہیں، بات چیت سے بڑے سے بڑے مسئلے کا حل نکالا جا سکتا ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس بار مذاکرات ہو یا مذمت ہو وہ نتیجہ خیز ہو۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی ہماری تحریک جو ہے وہ مومنٹم پکڑتی ہے تو ان کو مذاکرات یاد آ جاتے ہیں۔ ایک منٹ شفیع صاحب، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی تحریک کی وجہ سے یہ لوگ مجبور ہو گئے ہیں بات کرنے کے لیے، is that what you're saying؟ جب بھی ہماری تحریک مومنٹم پکڑتی ہے، جس طرح اسٹریٹ موومنٹ کو سہیل آفریدی صاحب لیڈ کر رہے ہیں، اور جس طریقے سے پنجاب نے ہمارے ساتھ ٹریٹ کیا، کیونکہ ان کو خوف تھا عمران خان صاحب تھا، یہ تو فارم 47 کی حکومت ہے، پہلی دفعہ پنجاب کی حکومت نے فارم 45 والا وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب کو دیکھا تھا، اور ان کو یہ لگ رہا تھا کہ ان کا وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی ہے، تو ان کو یہ خوف ہے، یہ بوکھلاہٹ کا شکار ہیں۔ میرے یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارا فوکس جو ہے وہ جو مومنٹم اس وقت تحریک پکڑ چکی ہے اس سے ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا فوکس مزاحمت پہ رہے گا، مفاہمت پہ نہیں ہے فی الحال فوکس؟ دیکھیں اگر آپ مفاہمت کی بات کریں تو مفاہمت کیسی ہوگی؟ مفاہمت ایسی ہوگی کہ ہم پنجاب جائیں، وہاں پہ کرفیو لگائی جائے، فوڈ اسٹریٹ کو بند کیا جائے۔ آپ لوگوں کا ارادہ کس چیز کی طرف ہے؟ مفاہمت کی طرف زور دینے کا یا مزاحمت کی طرف، یا سائملٹینیسلی چلنا چاہ رہے ہیں؟ مزاحمت سے ہی مفاہمت کی طرف ہم جا سکتے ہیں۔ ویری انٹرسٹنگ۔ سو پہلا سٹیپ جو ہے مزاحمت والا ہے۔ میں آپ کی طرف آتی ہوں شفیع صاحب واپس۔ سینیٹر عفنان صاحب کا جو ہے نا قلم بڑی تیزی سے چل رہا ہے، وہ جواب تیار رکھے ہوئے ہیں۔ سین صاحب آپ لوگوں کی، شاہ صاحب نے تو کہہ دیا کہ گورنمنٹ کی کوئی مجبوری نہیں ہے، مذاکرات کرنے کے لیے پاکستان کے لیے کر رہے ہیں۔ آپ اگری کرتے ہیں شاہ صاحب سے، یا وہ شفیع صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں کی مجبوری ہے، جب بھی وہ کسی قسم کی تحریک کرنے لگتے ہیں آپ لوگ میز کی طرف آنے کی بات کرتے ہیں؟ دیکھیں شاہ صاحب نے جو بات کی ہے وہ تو اس میں وزن ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست کا ماحول بہتر ہو، اور اس کی پیپلز پارٹی اس لیے چاہتی ہے کیونکہ پیپلز پارٹی ایک پرانی جماعت ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے مسائل کیا ہیں، اس ملک کی کو کیسے چلانا ہے۔ یہ کیونکہ پی ٹی آئی والے بیچارے یہ اپنا نئے ابھی سیاست میں آئے ہیں، یہ تو بالکل ہی نئے آئے ہیں، تو یہ بیچارے ایمکو کی جنت میں ہیں اس وقت۔ اب وہ ایمکو کی جنت میں اگر آپ کو رہنا چاہے تو آپ کسی کو نکال نہیں سکتے۔ نہیں لیکن یہ بات تو وہ جو کہہ رہے ہیں مذاکرات والی، مذاکرات جو بھی انہوں نے زبان استعمال کی اس کے بعد تو کوئی مذاکرات ویسے بھی نہیں ہونی، تو مذاکرات کینسل نہیں۔ اس زبان کے بعد جو انہوں نے، مطلب آپ یہ بتائیں کہ عمران خان کی اوقات یہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے کہتا ہے کہ مجھ سے بات کرو، آگے سے اس سے بات نہیں کرتے۔ یہ آپ کے لیڈر کی اوقات ہے کہ 2002 کا الیکشن ہمارے ووٹوں سے اس نے ایم این اے بنا۔ آپ کے لیڈر کی یہ اوقات ہے کہ جو شوکت خانم ہاسپٹل ہے اس کی زمین ہم نے دی، اس کا چندہ ہم نے کر کے دیا تو آپ کا ہاسپٹل بنا۔ یہ آپ کے لیڈر کی اوقات ہے۔ تو آپ 2 منٹ اب چپ ہو جائیں نا، میں آپ کی اوقات کے ٹائم پہ نہیں بولا نا، آپ کی اوقات جتنی ہے وہ مجھے پتا ہے، تو آپ اپنی اوقات میں رہیں۔ آپ جتنے چھوٹے بچے ہیں ابھی بڑے ہوئے نہیں ہیں، اپنی اوقات میں رہیں، بجائے ایمکو کی جنت میں آپ رہنا چاہتے ہیں اور بھاشن ہمیں دے رہے ہیں، کہتے ہیں دونوں باری باری بات کر لیں، باری بات کریں نا، اپنے بیچ میں بولے نا۔ بات یہ ہے کہ آپ کی اوقات 25 جولائی 2018 کو بھی عوام کو پتا چلی تھی کیا تھی، کہ کیسے آپ بھیک مانگ کے کہتے ہیں وزیر اعظم بنے تھے۔ تو آپ تو آج اگر آپ کو عمران اسٹیبلشمنٹ پہ کھڑے ہو جاؤ تو وہ کھڑے ہو جاتے ہیں بھائی جان، آپ کے ایمکو کی جنت میں رہ رہے ہیں۔ ہاں تو آپ یہ بھاشن جا کے جو ہے نا یہ اچھے لگتے ہیں، سوشل میڈیا کے اوپر ہیرو بننے کے لیے آپ یہ کر سکتے ہیں، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔